بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہزار دن کی عبادت کا ثواب. جزا اللہ ان محمدم ما هو اهله. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ پڑھے گا تو اس کا ثواب 70 فرشتوں کو 1000 دن تک مشقت میں ڈالے گا، یعنی 70 فرشتے بڑی مشکل سے اس کا ثواب 1000 دن میں لکھ پائیں گے. گویا رمضان میں ایک مرتبہ پڑھے تو 70 فرشتے 70000 دن یعنی تقریباً 192 سال تک ثواب لکھتے رہیں گے، اور اگر 100 مرتبہ پڑھ لے تو اس قدر ثواب ملے گا کہ 70 فرشتے اس کو لکھیں تو 19178 سال تک وہ پورا نہ ہو. یہ درود پاک کثرت سے پڑھنا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو زیادہ سے زیادہ یہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.